तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। प्यारी दोस्तों, आप गरीबी तंगदस्ती से परेशान हो चुके हैं, आप अमीर बनना चाहते हैं, मालदार बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल हो और आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए, पैसे आ जाएं, कर्जा बहुत ज़्यादा है, कर्जा अदा हो जाए, दुकान कारोबार खूब चलने लग जाए, बेरोज़गार हैं, अच्छा सा कोई रोज़गार मिल जाए, या काम धंधा खूब बेहतर तरीके से चलने लग जाए, खूब तरक्की हो जाए, या नौकरी के लिए परेशान हैं, चाहते हैं नौकरी लग जाए, आप दौलतमंद बन जाएं। इसके अलावा भी कोई भी आपकी दुनियावी हाजत हो प्यारे दोस्तों, आप चाहते हो अगर पूरी हो जाए, तो मेरे प्यारे दोस्तों आपके लिए आज हम एक ऐसा वजीफ़ा बताने वाले हैं, अगर आप इस वजीफे को अपने घर में बैठकर पढ़ लेते हैं तो आपके पास मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। मालो दौलत आपके पास ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपका गुमान भी न था, जहां से आप सोच भी नहीं सकते, आपने जहां से सोचा भी न था, मालो दौलत पैसे आपके पास वहां से आएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी। इस वजीफे को आप करें, इस वजीफे को पढ़ने की बरकत से आपको जितनी भी मालो दौलत की ज़रूरत थी उतनी मालो दौलत आपके पास इकट्ठा हो जाएगी और आपको मालूम भी न चलेगा। मेरी प्यारी दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखते रहिए। अगर आपको अमीर बनना है, आपको मालदार बनना है तो, और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और प्यारी दोस्तों, अगर आप हजरात चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारी इस प्यारी से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारी दोस्तों, हम आपके लिए इस चैनल पर आपकी ज़रूरतमंद वीडियोस, आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस लाया करते हैं और हमेशा वैसी प्यारी प्यारी वीडियोस आपकी खिदमत में आया करती हैं। इसलिए इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँच आती रहे और उन वीडियोज़ को आप सबसे पहले देख पाएँ। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपके लिए बहुत ही प्यारी दुआ की गई है जिसमें हज़ारों अल्लाह के बंदे शामिल रहेंगे और आमीन कहेंगे इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी इस दुआ में ज़रूर शामिल रहिए और आमीन ज़रूर कहिए। इंशाअल्लाह आपकी भी दुआ कबूल होगी, आपकी हर मुराद पूरी होगी और आपकी तमाम परेशानी दूर होगी। लेकिन वीडियो के आखिर में आप स्किप करके वहाँ तक हरगिज़ ना जाएं। इस वजीफ़े को आप लोग अच्छे से जान लें, समझ लें। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है, इसे आप बिल्कुल भी मिस ना करें, ना छोड़ें, इसे ज़रूर करें और फ़ायदा हासिल करें। मेरे प्यारे दोस्तों, जितनी फजीलतें हमने आपको बताई, इस वजीफ़े की न सिर्फ इतनी ही फजीलतें हैं बल्कि बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं। जैसे कि अगर आप कर्जदार होंगे, कर्ज में डूबे होंगे और इस वजीफ़े को करेंगे तो आपको कर्ज से नजात मिल जाएगी, यानी सारा कर्जा ख़त्म हो जाएगा। अगर आप बेरोज़गार होंगे, इस वजीफ़े को करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा सा रोज़गार मिल जाएगा। और अगर आपने कोई नया दुकान किया है, नया बिज़नेस स्टार्ट किया है, नया कारोबार किया है जो नहीं चल रहा है, तो इस वजीफ़े को करेंगे आप तो प्यारी दोस्तों खूब तेज़ी से चलने लगेगा। इतनी जो है कस्टमर्स आने लगेंगे, ग्राहक आने लगेंगे और बिज़नेस और दुकान इतना तेज़ी से चलेगा, खुद हैरान हो जाएंगे, इतनी बरकत होगी। आप वो लोग भी कर सकते हैं जिनका पुराना दुकान या कारोबार जो नहीं चल रहा, या पहले चल रहा था अब नहीं चल रहा, या आपको शक है कि किसी ने कुछ किया है या बंदिश वगैरह है, तो सारी बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, टूट जाएंगी इस वजीफ़े को आप करेंगे तो। और दिन दुगना रात चौगना खूब चलने लगेगा, खूब तरक्की होने लगेगी। आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती इस वजीफ़े की बरकत से इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगी। आपको जितनी भी मालो दौलत चाहिए, चाहे आपको 10 लाख चाहिए, 20 लाख चाहिए, 50 लाख चाहिए, 1 करोड़ ही चाहिए, इंशाअल्लाह आपको वो हासिल हो जाएगा। दोस्तों, इस वजीफ़े की बरकत से आप लोग बहुत जल्द अमीर, लखपति, करोड़पति बन जाएंगे। बस आपको इस वजीफ़े को कर लेना है। और मेरे प्यारी दोस्तों, सबसे ख़ास बात और प्यारी बात, आप लोग इस वजीफ़े को किसी दूसरे शख्स के लिए, किसी दूसरे इंसान के लिए भी कर सकते हैं।
یعنی کہ اگر ہماری ماں بہنیں اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں تو آپ پیارے دوستوں اور تمام میری اسلامی بہنوں، جو میری ماں بہنیں اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. یعنی دوستوں ہمارے جو بھائی دیکھ رہے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. ہماری ماں بہنیں جو ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے، اپنے شوہر کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے یا اپنے والد صاحب کے لیے بھی اسے کر سکتی ہیں. یا اگر کوئی ہمارے ایسے بھائی ہیں جو چاہیں اپنے بھائی کے لیے یا اپنے والد کے لیے کرنا تو وہ بھی کر سکتے ہیں. مرد، عورت، لڑکا، لڑکی سبھی لوگ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. یعنی اگر آپ یا آپ کے شوہر یا آپ کے گھر کا کوئی قرض دار ہے، اگر آپ اس وظیفے کو قرض کے ادا ہونے کے لیے کر رہے ہیں تو انشاءاللہ ان کا قرض ادا ہو جائے گا. اگر آپ چاہتے ہیں ان کا قرض ادا ہو جائے تو اگر ان کی دکان یا کاروبار ہے تو ان کا دکان یا کاروبار چلنے لگے، یا وہ بے روزگار ہیں تو ان کو حلال روزگار مل جائے. یعنی کہ اس وظیفے کو مرد، عورت سبھی لوگ کر سکتے ہیں. اور دوسرے شخص کے لیے یعنی دوسرے انسان کے لیے بھی آپ لوگ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. میرے پیارے دوستوں، یہ 3 دن کا وظیفہ ہے. آپ کو اس وظیفے کو لگاتار 3 دن تک کرنا ہے. ان 3 دنوں کے بیچ میں ایک بھی دن کا غیب نہیں ہونا چاہیے، ایک بھی دن ناگا نہیں ہونا چاہیے. تینوں دن آپ کو لگاتار پڑھنا ہے بنا ایک بھی دن چھوڑے. پیاری دوستوں، آپ کو 3 دن پڑھنا ہے. اور کس دن سے شروع کریں اگر یہ سوال ہے تو پیاری دوستوں آپ اس وظیفے کو کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں. جی ہاں، آپ کسی بھی دن سے سٹارٹ کر سکتے ہیں یہ وظیفہ. چاہے آپ آج سے کر دیں، کل سے کر دیں، پرسوں سے کر دیں، یا کسی بھی دن سے آپ سٹارٹ کر لیں یہ وظیفہ. جس بھی دن سے چاہیں، جس بھی تاریخ سے چاہیں، جس بھی مہینے میں، جس بھی ہفتے میں آپ چاہیں اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر سکتے ہیں. اور اگر سوال ہے کہ وقت کیا ہوگا تو آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت میں کر سکتے ہیں. یعنی کہ آپ چاہیں تو فجر بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، ظہر بعد کر سکتے ہیں، عصر بعد کر سکتے ہیں، مغرب بعد کر سکتے ہیں، عشاء بعد کر سکتے ہیں. آپ پورے 24 گھنٹے میں کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں اس وظیفے کو. دن میں، رات میں، صبح میں، شام میں، کسی بھی نماز کے بعد، کسی بھی نماز سے پہلے آپ کر سکتے ہیں اس وظیفے کو. تو یہ ٹائم کا کنفیوژن بھی دور ہو گیا. کسی بھی ٹائم میں، کسی بھی وقت میں آپ کر سکتے ہیں. سمے کی وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، ہر وقت میں یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے. پیاری دوستوں، آپ کو اس وظیفے کو پاک، صاف اور باوضو ہو کر ہی کرنا ہے. یعنی کہ آپ پاک ہوں اور وضو کے ساتھ، یعنی آپ باوضو ہوں تو ہی اس وظیفے کو کریں. ٹھیک ہے، ناپاکی میں آپ اس وظیفے کو نہ کریں. اگر ناپاک ہے تو غسل کر لیں، پاک ہو جائیں. جب آپ پاک ہوں تبھی اس وظیفے کو کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ باوضو بھی ہو جائیں. یعنی اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو آپ وضو بھی کر لیں، اور اگر پہلے سے وضو ہے تو کر سکتے ہیں. آپ اس وظیفے کو جب چاہے کرنے بیٹھ سکتے ہیں. ناپاکی کی حالت میں بنا وضو کے آپ کو اس وظیفے کو ہرگز نہیں کرنا ہے. اور اگر یہ سوال ہوگا کہ رضوان بھائی ہم آلریڈی کوئی وظیفہ کر رہے ہیں تو کیا ہم اس کے ساتھ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں؟ تو میرے پیارے دوستوں، آپ کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، ہمارا پتہ ہے کہ اگر کوئی وظیفہ آپ کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. اور اگر نہیں بھی کر رہے تو بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے پیارے دوستوں، جو عمل، جو وظیفے ہم نے آپ کو بتائے ہیں، اگر ان میں سے آپ کوئی کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. تو پیاری دوستوں، اس وظیفے کو کرنے سے پہلے کیا کریں؟ اگر آپ کا وضو ہے، یعنی آپ پہلے ہی باوضو ہیں آلریڈی، تو اچھی بات ہے. اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو آپ پہلے باوضو ہو جائیں، پہلے وضو کر لیں. وضو کرنے کے بعد آپ ایک جگہ پر آرام سے بیٹھ جائیں، ایک در پہ کسی ایک جگہ پر آرام سے بیٹھ جائیں. چاہے تو آپ کسی بھی نماز کو پڑھنے کے بعد مصلی پر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، یا گھر آ کر بھی آپ کر سکتے ہیں. ہمارے بھائی مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، گھر پہ بھی کر سکتے ہیں. ہماری ماں بہنیں گھر پر ہیں تو ہی اس وظیفے کو کریں. اور اگر ہمارے کوئی بھائی آفس میں ہیں یا دکان پر ہے تو آپ وہاں بھی باوضو ہو کر آرام سے چیئر پہ بیٹھ کے یا کہیں بھی پاک صاف جگہ پر بیٹھ کے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں اس وظیفے کو، پاک صاف جگہ پر ہوں. اور ہماری بہنیں پردے کا اہتمام کریں اور پاک صاف ہو کر، باوضو ہو کر کہیں بھی بیٹھ کر اس وظیفے کو پڑھیں. بستر پر بھی آپ پاک صاف ہے بستر تو پڑھ کر آپ بیٹھ سکتے ہیں، بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. صوفے پر بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. آپ چیئر پر یعنی کرسی پر بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، بستر پر بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، زمین پر، مصلی پر، چٹائی پر، کہیں بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. بالکل بھی کنفیوژن میں نہ رہے، اس لیے میں ساری چیزیں آپ کو اچھی سی بتا دی رہا ہوں.
پیاری دوستوں، وظیفہ کرنے سے پہلے یعنی اگر آپ بیٹھ چکے ہیں باوضو ہو کر، تو اب آپ نیت کر لیں آپ اس وظیفے کو کرنے کی. یعنی کہ اگر آپ کو کسی لیمٹ میں کوئی خاص اماؤنٹ چاہیے تو آپ اس کے بارے میں سوچ لیں کہ مجھے اتنا جو ہے دولت مل جائے یا میری اتنی ضرورت پوری ہو جائے، یعنی اس کو پانے کی نیت کر لیں. اگر گھر میں، کاروبار میں، دکان میں برکت نہیں ہے تو اس میں برکت ہونے کے بارے میں سوچ لیں. آپ کی دکان ہے، کاروبار چل نہیں رہا تو اس کا چلنے کا سوچ لیں. آپ کو امیر بننا ہے تو امیر بننے کا سوچ لیں. یعنی کہ آپ یہ سوچیں کہ اس وظیفے کو پڑھنے سے ہم امیر بن جائیں گے، اس وظیفے کو پڑھنے سے ہم کو اتنی زیادہ مال و دولت مل جائے گی، اس وظیفے کو پڑھنے سے 10 لاکھ روپیہ مل جائے گا، اس وظیفے کو پڑھنے کی اس سے میری ضرورت پوری ہو جائے گی. آپ کو نیت کیسے کرنی؟ نیت کرنا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں. انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے تو آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی. آپ کو دہرانا نہیں ہے زبان میں، بس آپ دل دماغ میں یہ بات بٹھا لیں، اچھے سے سمجھ لے بٹھا لیں. آپ کو جیسے پڑھنے کے لیے بیٹھ گیا تو یہ سوچ لینا میں یہ پڑھ رہا ہوں یا میں پڑھ رہا ہوں یا میں پڑھ رہی ہوں، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری ضرورت کو پورا فرما دے گا. یہ نیت کر لیں آپ اور پھر وظیفہ پڑھنا شروع کریں. ٹھیک ہے پیارے دوستو، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. بس آپ دل دماغ میں سوچ لیں کہ میں یہ پڑھ رہا ہوں، انشاءاللہ اس کو پڑھنے کی برکت سے میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں. انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ مجھے ڈھیر سارا ثواب بھی عطا فرمائے گا اور دین و دنیا کی خوب کامیابی بھی ملے گی، میری ضرورت بھی پوری ہو جائے گی. یہ نیت کر لیں، اس نیت کے ساتھ آپ وظیفہ پڑھنا شروع کریں. میرے پیارے دوستوں، پھر آپ وظیفہ پڑھنا شروع کریں. آپ کو وظیفے میں کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے آپ 3 بار درود شریف پڑھیں، یعنی درود پاک پڑھیں. درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو. آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں. یا پیارے دوستوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں. یا پیارے دوستوں، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں. صلی اللہ علی محمد آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں. یا کوئی بھی چھوٹی بڑی درود پاک جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ چاہیں پڑھ لیں. کوئی سی بھی ایک درود پاک آپ 3 بار پڑھ لیں. آپ کو نہیں آتا تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. تو 3 بار درود شریف پڑھ لیں سب سے پہلے. میرے پیارے دوستوں، پھر آپ 100 بار اللہ تعالیٰ کا یہ ایک نام، یہ صفاتی نام کچھ یوں پڑھیں. آپ کو پڑھنا ہے یا رحیم. آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے میرے پیارے دوستوں؟ 100 ٹائمز، یعنی 100 بار یا رحیم آپ کو پڑھنا ہے. آپ کو یوں پڑھنا ہے یا رحیم، یہ ہو گیا 1 بار. یا رحیم یہ ہو گیا 2 بار. یا رحیم یہ ہو گیا 3 بار. یا رحیم یہ ہو گیا 4 بار. یا رحیم یہ ہو گیا 5 بار. ایسے ایسے پورے آپ 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھیں. 100 بار 100 مرتبہ یا رحیم پڑھنے کے بعد صرف آپ کو 100 بار پڑھنا ہے. 100 بار سے نہ ہی آپ کو زیادہ پڑھنا ہے نہ ہی کم پڑھنا ہے. جان بوجھ کر آپ تعداد یعنی گنتی آگے پیچھے نہ کریں، یعنی 100 سے زیادہ نہ پڑھیں، 100 سے کم بھی جان بوجھ کر آپ نہ پڑھیں. 100 بار ہی پڑھیں. قصداً تعداد میں کمی یا بیشی نہ کریں، کمی بیشی ہرگز نہ کریں اپنی طرف سے. 100 بار بتایا جا رہا ہے تو 100 بار ہی پڑھیں. اس بات کو دماغ میں اچھے سے بٹھا لیں اور اچھے سے سمجھ لیں. پھر پیارے دوستوں، آپ کو اس کو 101 بار پڑھنا ہے. 101 بار پڑھیں آپ. یا ملکو، یا ملکو، ایسے سے آپ کو پڑھنا ہے. دیکھیں، یا ملکو یہ ہو گیا 1 بار. یا ملکو یہ ہو گیا 2 بار. یا ملکو یہ ہو گیا 3 بار. یا ملکو یہ ہو گیا 4 بار. یا ملکو یہ ہو گیا 5 بار. ایسے سے پورے آپ 101 بار یعنی کہ 101 ٹائمز 101 ٹائمز آپ کو پڑھنا ہے. 101 بار یا ملکو پڑھ لیں. ایک بار پھر سے کہہ دیتا ہوں، ان کی تعداد میں آپ کو جان بوجھ کر کمی بیشی نہیں کرنی ہے. جتنی بار بتایا گیا اتنی بار ہی پڑھنا ہے. یا رحیم 100 بار، یا ملکو 101 بار، کم زیادہ ہرگز نہیں کرنا آپ کو. اس کے بعد میرے پیاری دوستوں، آپ لوگ آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیں جیسے آپ نے شروع میں پڑھا تھا. اور جو درود شریف، جو والی درود پاک آپ نے شروع میں پڑھی تھی، وہی والی درود پاک، وہی درود شریف آپ آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں. امید ہے پیاری دوستوں آپ سمجھ گئے ہوں گے. میرے پیارے دوستوں، بہت ہی کم لگے گا یہ ٹائم آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے میں. بس آپ کو یہ چھوٹا سا وظیفہ پڑھ لینا ہے اور یہ پیارا سا چھوٹا سا وظیفہ پڑھنے کے بعد، بہت پاورفل وظیفہ ہے یہ. اس پاورفل وظیفے کو پڑھنے کے بعد، یہ وظیفہ میں نے اپنے چینل پر کبھی بھی نہیں بتایا پیارے دوستوں. بہت پاورفل وظیفہ ہے، آج میں آپ کو بتا رہا ہوں.
इसे आप लोग ज़रूर करें, किसी भी हाल में करें। और ये वजीफ़ा करने के बाद आपको हाथ उठाकर दुआ करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाथ उठाएं और सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लें एक बार, और फिर दुआ करें, अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करें और खूब गिड़गिड़ा कर दुआ करें, रो कर दुआ करें। रोना ना आए तो रोने वाला चेहरा बनाकर गिड़गिड़ा कर दुआ करें। और दुआ करने के बाद आखिर में भी मेरे प्यारे दोस्तों एक बार कम से कम दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। इस तरह आप दुआ मांगें, इंशाअल्लाह आप बहुत जल्द अमीर बन जाएंगे, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। आप दुआ में अपनी हाजत के लिए भी दुआ कर सकते हैं, आप इस वजीफ़े को किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप बहुत जल्द दौलतमंद बन जाएंगे। आपको जितनी भी मालो दौलत की ज़रूरत होगी उतनी मालो दौलत आपको हासिल हो जाएगी। आपका दुकान, आपका कारोबार खूब चलने लगेगा। आपकी, आपके शौहर की यानी आपके हस्बैंड की, आपके भाई की, आपके वालिद साहब की, जिसकी भी जो भी परेशानी होगी इंशाअल्लाह वो दूर हो जाएगी। और आप प्यारे दोस्तों, अगर आप में से हमारी माँ बहनें कोई ये वीडियो देख रही हैं तो मेरी माँ बहनों के लिए ख़ास बात है, आप वजीफ़ा पढ़ें तो आप सबके बारे में सोच लें। यानी वजीफ़ा पढ़ने से पहले ये नियत कर लें कि मैं वजीफ़ा पढ़ रही हूँ, इंशाअल्लाह मेरे शौहर के, मेरे हस्बैंड के, जिनकी शादियाँ हो गई वो उनके शौहर की भी नियत कर लें कि इंशाअल्लाह मेरे शौहर की, मेरे वालिद की, मेरे भाई के, सबके कमाई में बरकत होगी, सबका काम खूब चलेगा, मेरे घर में खुशहाली होगी, मेरे भाई के घर में भी खुशहाली होगी, सब कोई खुश रहेंगे। यानी सबके लिए आप नियत कर लें, एक बार ही वजीफ़ा पढ़ें, सबके लिए अलग अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह के ख़जाने में किसी चीज़ की कमी नहीं। एक बार खुलूसे दिल के साथ, पूरे यकीन के साथ ये वजीफ़ा पढ़ लें, और वजीफ़ा पढ़ने के से पहले ये नियत कर लें इंशाअल्लाह आपके शौहर का भी काम चलेगा, उनके भी कमाई में बरकत होगी, उनकी भी दुकान या कारोबार में खूब बरकत होगी, तरक्की होगी, और अपने वालिद साहब के, अपने भाई के, सबके कारोबार में बरकत होगी। ये नियत कर लें और सबके लिए एक ही बार में ये वजीफ़ा पढ़े, आपको बार बार अलग अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरी माँ बहनों के लिए ख़ास मदनी फूल था। आज मेरे कहने से आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ें और इसकी बरकतें देखें। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला हम सब की हर नेक व जज़ दुआ कबूल व मकबूल फरमाए, हम सब की हर नेक व जज़ हाजत पूरी फरमाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारा ईमान पे ख़ात्मा नसीब फरमाए रोज़े महशर। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शफ़ाअत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन बिजाहिन नबिय्यिल अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जाइए और जा कर के आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। सवाब की नियत से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही किसी प्यारी वीडियो में फिर मिलूँगा। दुआओं की गुजारिश। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।